برتھ ڈے منانا یا اسی طرح سے سالگرہ منانا, جیسے 2021 ختم ہو گیا 2022 آ گیا اس پر خوشی منانا, یا کرسمس ڈے منانا, یہ ساری چیزیں غیروں کی ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں نہ سالگرہ منانے کا ثبوت ہے, نہ برتھ ڈے منانے کا ثبوت ہے, اور نہ کرسمس ڈے منانا جائز ہے. بلکہ کرسمس ڈے کا عقیدہ رکھنا اور اس کو منانا تو شرک تک پہنچ جاتا ہے. کیونکہ جو لوگ عقیدہ رکھتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی, وہ صرف عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش تک ہی عقیدہ نہیں رکھتے, بلکہ وہ کہتے ہیں عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں, عیسیٰ اللہ کے بیٹے پیدا ہوئے. اور قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے ایسے عقیدے کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا, وَقَالُ اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدَّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا. اللہ رب العالمین نے فرمایا اور انہوں نے کہا کہ رحمان نے کوئی اولاد بنا لی ہے, بلا شبہ یقیناً تم ایک بہت بھاری بات کو لے آئے ہو, آسمان قریب ہے کہ اس سے پھٹ پڑے اور زمین شق ہو جائے اور پہاڑ ڈھہ کر گر پڑے کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اللہ رب العالمین اپنے لیے لڑکا بنا لیا. اللہ اکبر, جب کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے فلاں کو اپنا بیٹا بنایا تو اللہ تعالیٰ کا غصہ بڑھ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ناراض ہوتا ہے. یہ ساری باتیں چاہے برتھ ڈے منانا ہو, چاہے سالگرہ منانا ہو, اور چاہے کرسمس ڈے منانا ہو, یہ سب غیروں کے طریقے ہیں. ہمیں ان تمام طریقوں سے بچ کر کے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنا چاہیے کہ اب تک جو کچھ کیا ان تمام چیزوں میں سے اللہ تعالیٰ تو معاف کر دے. ہم آئندہ اس طرح کی بات نہیں کریں گے.